बकरी खरीदते वक्त ये गलती कभी भी मत करें। बकरी खाली खरीदें या प्रेग्नेंट बकरी खरीदें, कौन सी नस्ल की बकरी खरीदें और बकरी फार्मिंग शुरू करें। आज की वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाज़िर हूं। नाज़रीन, ये सवाल बहुत ज़्यादा किया जाता है कि किस नस्ल की बकरी खरीदें बकरी फार्मिंग शुरू करते हुए, बकरी खाली खरीदें या गब्बन खरीदें। तो पहली बात यह है कि जब भी आपने बकरी फार्मिंग शुरू करनी है तो आपने किसी दूसरे एरिया की बकरी ला के अपने एरिया में नहीं पालनी। मिसाल के तौर पे कुछ इलाके ऐसे हैं पाकिस्तान के अंदर, पहाड़ी इलाके हैं, सर्द इलाके हैं, तो वहाँ पे जो मौजूद बकरियाँ होती हैं उनके बाल लंबे होते हैं। अगर भेड़ें होती हैं उनकी ऊन ज़्यादा होती है। वजह क्या है? उन्होंने माहौल के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट किया है। कुदरत ने भी उनको ये खसूसियत दी है कि उनके बाल और ऊन ज़्यादा हों ताकि वो सर्दी से बच सकें। आप गर्म इलाके से बकरी को उठा के सर्द इलाके में जाके पालते हैं तो मसला है, सर्दी लगेगी, बीमारियां ज़्यादा आएंगी। वहाँ से ज़्यादा बालों वाली, ज़्यादा ऊन वाली बकरियां, भेड़ें उठा के ले आते हैं गर्म इलाके में। वहाँ आके आप पालते हैं, गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है, 50 डिग्री सेंटीग्रेड 52 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है। तो वहाँ उनको अलहदा बीमारियाँ और उनकी ग्रोथ नहीं होती, सांस लेने में होंकती हैं। तो ये एक मसला है। जब आप अपने एरिया की बकरी या भेड़ खरीदेंगे तो वो अपने आप को अपने एरिया के माहौल के मुताबिक एडजस्ट कर चुकी होगी, उसमें बीमारियां भी कम आएंगी और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। कम खुराक खा के ज़्यादा वज़न बढ़ाएगी। अपनी इलाके की जब आप ब्रीड को देखेंगे, इसके साथ आप दूसरा ये देखेंगे पॉइंट कि आपके जो इलाके की मंडी है वहाँ पे उस जानवर की ख़रीदो फरोख्त का क्या सिलसिला है। हमेशा वही नस्ल रखें जो आपके इलाके में ग्रोथ भी अच्छी करे, दूसरा आपके ही इलाके की मंडी पे उसकी ख़रीदो फरोख्त भी अच्छी हो। जब आपका दिल करे आप जानवर बेच दें और अच्छे दामों बिक जाए। इसलिए जिस एरिया में आप हैं उस एरिया में अगर आप शुरू करना चाह रहे हैं बकरी फार्मिंग, पहले कोई 8-10 फार्म घूमें, लोगों को देखें लोगों ने किस नस्ल की बकरियां रखी हुई हैं, और अपनी मंडी का 3-4 बार विज़िट करें ताकि आपका दिमाग खुले और आप ये हिसाब किताब लगा लें कि आपकी मंडी में कौन से जानवर ज़्यादा आसानी से फ़रोख्त हो रहे हैं, ज़्यादा जानवर किस नस्ल के आए हुए हैं। उस लिहाज से आप जो भी नस्ल सेलेक्ट करते हैं वो कर लें। जब आप शुरू कर रहे हैं तब आप यही काम करें। आप एक्सपर्ट हो चुके हैं, तजर्बा आपने हासिल कर लिया है, फिर आप बेशक शौकिया तौर पे किसी दूसरी नस्ल का इंतखाब करते हैं और उस पर काम करना चाहते हैं, आप ज़रूर करें। लेकिन शुरुआत कभी दूसरी नस्ल से, अपने इलाके से हट के शुरुआत ना करें। मैं इस चीज़ का मशवरा नहीं देता। दूसरी जो चीज़ है वो ये है, बकरी ख़रीदते हुए आप हमेशा एक नस्ल का ही इंतखाब करें। बाज़ लोग क्या करते हैं कि उनको चूँकि अंदाज़ा नहीं होता, इस चीज़ का तजर्बा नहीं होता, वो एक बार मंडी में गए या एक बार किसी के डेरे पे गए, एक नस्ल की बकरी खड़ी उन्हें पसंद आ गई, वो ख़रीद लाई। अगले पे गए, मक्खी चीनी पसंद आई, वो ख़रीद ली। अगले डेरे पे गए, बीतल पसंद आई, वो ख़रीद ली। अगली मंडी पे गए, टैडी पसंद आया, वो ख़रीद लिया। अब जब दगड़ मगड़ सारा माल आपने एक जगह इकट्ठा कर दिया है, अब उस आपके फार्म की कोई वैल्यू नहीं। कोई व्यापारी वगैरह ख़रीदने आता है, कोई दूसरा बंदा जानवर देखने या ख़रीदने आता है, वो आपके जानवरों को वैल्यू नहीं देगा। कीमत अगर आप बेचना चाहते हैं ज़्यादा कीमत नहीं लगाएगा। जब आपके फार्म पे एक ही रंग की, एक ही नस्ल की बकरियां खड़ी हैं, तब आपको भी अपनी ब्रीड को बेहतर बनाने में, अपने जानवरों का ज़्यादा मोल, ज़्यादा कीमत हासिल करने में मदद मिलेगी। ये तजर्बाती बात है। कोशिश करें एक रंग, एक नस्ल और एक ही कद के जानवर खरीदें, इससे आपका ही फ़ायदा होगा। तीसरी जो चीज़ है वो ये है कि जी हामला जानवर खरीदें या गब्बन जानवर खरीदें। इसमें 3-4 पॉइंट हैं आगे कि अगर आप हामला जानवर खरीदेंगे तो इसका ज़ाहिरी बात है कि बजट ज़्यादा होगा। अगर आप खाली जानवर खरीदते हैं, ज़ाहिरी बात है कि उसकी कीमत कम होगी। दूसरी बात, अगर तो आपके पास उतना बजट है, आप अफोर्ड करते हैं,
آپ حاملہ جانور خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کا جس سے آپ خرید رہے ہیں وہ بندہ بھی پر اعتماد ہونا چاہیے، اور اس بات کی بھی گارنٹی دے کہ یہ مادہ جانور اس نر جانور کا ہی کراس ہے جو کہ اچھا نر ہے۔ اگر وہ کسی ماڑے نر سے کراس ہوئی ہے تب بھی آپ نہ خریدیں، اگر بندہ پر اعتماد نہیں ہے تب بھی آپ نہ خریدیں۔ اکثر یہ ہو جاتا ہے کہ بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ فلانے بکرے سے کراس ہوئی ہے، قیمت زیادہ وصول کر لی جاتی ہے، لیکن جب بچے آتے ہیں بتایا بیتل کا جاتا ہے، بچے ٹیڈی کے آ جاتے ہیں یا بچے کسی اور دوغلی نسل کے آ جاتے ہیں، تو اس سے آپ کی خریداری مہنگی پڑ جاتی ہے۔ تو پر اعتماد بندے سے اگر آپ خرید رہے ہیں، اگر حاملہ بھی خرید رہے ہیں تو کم از کم بکری 2 یا 4 دانت ہو، دانت بھی چیک کر لیں۔ یہ نہ ہو کہ وہ پریگننٹ تو ہو لیکن ہو بوڑھی بکری، آپ اس کے بعد آپ کو 1-2 سوا بھی وہ صحیح طریقے سے نہ دے سکے، تو یہ بات بھی آپ نے خیال رکھنی ہے۔ تیسری بات، اگر آپ پریگننٹ بکری لے رہے ہیں، آپ کا پیچھے تجربہ بھی ہونا چاہیے، بچے بھی آپ نے سنبھالنے ہیں۔ تو اگر آپ کا تجربہ نہیں ہے اس کام کے اندر، پھر آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ وقت لگائیں، کیونکہ جو خالی بکری ہوگی اس پہ آپ کا ٹائم لگے گا، ہیٹ پہ آئے گی، پریگننٹ ہوگی، سنبھالیں گے، پھر جا کے بچے آئیں گے۔ اگر آپ نئے ہیں تو بہتر یہی ہے کہ آپ وقت دیں، اس میں آپ انتظار کریں۔ جو حاملہ بکری ہوگی اس میں آپ کا تجربہ چاہیے، آپ کو انتظار زیادہ نہیں کرنا پڑے گا، آپ کے جو فارم ہے وہ جلدی گروتھ کرے گا، بچوں کی تعداد آپ کے پاس جلدی بڑھے گی، لیکن یہ بکری حاملہ جو ہے وہ آپ کو مہنگی ملے گی۔ خالی بکری کا یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس انویسٹمنٹ شروع کرنے کے لیے کم ہے تو وہ خالی بکری خرید لے، اگر کسی کے پاس تجربہ نہیں ہے تو وہ خالی بکری خرید لے، اگر کسی کو یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ بندہ جو آپ پریگننٹ بکری خرید رہے ہیں یہ اعتماد والا نہیں ہے، آپ کو اچھی بکری اعتماد والی بکری نہیں مل رہی، تب آپ کو خالی بکری ہی خریدنی چاہیے۔ کم انویسٹمنٹ، کم تجربہ، گبر جانور پہ یقین نہیں ہے تو آپ خالی بکری ہی خریدیں اور اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد جو اور خصوصیات ہیں مادہ جانور کو خریدتے وقت، وہ آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ بکری کی قد اچھی ہو، بکری کی گردن جتنی پتلی ہوگی، سر جتنا چھوٹا ہوگا، یہ اس کی اچھی خصوصیات شمار کی جاتی ہیں۔ اگر تھنوں والی بکری ہے تو تھن دونوں جو ہیں وہ برابر ہونے چاہیے، بعض اوقات ایک تھن چھوٹا ہوتا ہے ایک تھن بڑا ہوتا ہے، تو یہ ایک فالٹ ہے، ایک نقص ہے، وہ ساڑو کی وجہ سے ہوا ہے یا قدرتی ہے، اس کی پھر قیمت کم لگائی جاتی ہے۔ تو آپ بکریوں کے تھن جو ہیں وہ بھی لازمی دیکھیں، تھن برابر ہیں، لمبے تھن ہیں، آنکھیں جو ہیں وہ لازمی چیک کریں، یوں آنکھیں کر کے نا، یہ جو نیچے والی جگہ یہ سرخ ہلکی پنک ہونی چاہیے۔ اگر تو بکری کے پیٹ کے اندر کیڑے ہیں، بیمار بکری ہے کسی اور بیماری کی وجہ سے، تو اس کا جو خون ہے وہ کم ہو چکا ہوگا، آنکھیں نیچے سے سفید یا پیلی ہو چکی ہوں گی، وہ جانور آپ نے کبھی بھی نہیں خریدنا۔ بکری کی دم اٹھا کے دیکھیں کہیں بہت زیادہ موشن تو نہیں لگے ہوئے۔ اگر منڈی پہ اکثر جو جانور آتے ہیں وہ ان کو گندم وغیرہ دلیا بہت زیادہ کھلا لیا جاتا ہے، پیٹ افارا ہوتا ہے، اگر پیٹ آپ کو ڈھول نما باہر نکلا ہوا محسوس ہو رہا ہے، وہ بھی آپ نے نہیں خریدنی۔ گھر جاتے ہی چارہ نہیں کھائے گی، موشن لگے رہیں گے، بیماری میں مبتلا ہو جائے گی، وہ جانور بھی آپ نے نہیں خریدنا۔ بہرحال جانور کی جو بڑھوتری والا جانور ہے اس کی جو چمڑا ہے، سکن ہے، وہ ڈھیلی ہوتی ہے، جگہ ہوتی ہے، اسپیس ہوتی ہے اس میں وزن بڑھانے کے لیے۔ بکری کی خصوصیات میں نے آپ کو بتا دیں، گردن لمبی، سر چھوٹا، بکری کی ویل زیادہ ہونی چاہیے، قد اچھی ہونی چاہیے، تھن برابر ہونے چاہیے، چلا کے دیکھیں کہیں کوئی ٹانگ کا مسئلہ تو نہیں ہے، دانت ہلا کے دیکھیں کہیں کوئی زبردستی دوندی یا چوگی یا کوئی اس طرح نہیں کی ہوئی، یا کوئی دانت ٹوٹا ہوا ہے اور ایلفی کے ساتھ لگایا تو نہیں ہوا، یہ چیزیں ساری ہو جاتی ہیں۔ اور یہ بھی چیک کر لیں جو بکری ہے وہ واقعی بکری ہے، جو بکرا ہے وہ واقعی ہی بکرا بھی ہے۔ بعض اوقات بکری کو بکرا بنا کے اور بکرے کو بکری بنا کے بھی بیچا جاتا ہے۔ سینگ جو لگے ہوئے ہیں اس کو بھی ہلا کے چیک کر لیں۔ میرا تو یہ مشورہ ہوتا ہے ہر بندے کو، نئے بندے کو، کہ آپ کوئی 15 پوائنٹ ایک پیج پہ لکھ لیں کہ یہ جانور میں خریدنے لگا ہوں، میں نے کیا کیا چیزیں چیک کر رہی ہیں۔ ان ساری چیزوں کو جو میں نے ویڈیو کے اندر بتائیں وہ آپ پیج پہ لکھ لیں۔ پہلے بکری کے اندر فلاں چیز چیک کریں، اگر ٹھیک ہے ٹک لگا دیں، فلاں چیز چیک کریں، تاکہ آپ ان ساری چیزوں کو چیک کر سکیں، بیچ میں کچھ پوائنٹس بھول نہ جائیں۔ جو چیزیں آپ کے مطابق نہیں ہیں ان پہ کراس کریں، بعد میں فیصلہ کریں کہ جو چیزیں میرے حساب سے مجھے چاہیے تھی وہ اس میں موجود ہیں بکری میں، اگر تو موجود ہیں تو وہ خرید لیں، اگر نہیں موجود تو وہ آپ خریدیں نہ۔ جانور خریدنے میں کبھی بھی جلدی نہ کریں۔ فارمنگ شروع کر رہے ہیں،
کم جانور، کہیں سے 1 2 3 بس. اگر جلدی کریں گے آپ ایک ساتھ ہی 20 بکریاں یا لاٹ خرید لیتے ہیں آپ، تو وہ آپ کو ہمیشہ نقصان دے گی، آپ کے پیسے ضائع ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے کسی بھائی کو فائدہ ہوگا. انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں تاکہ ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. بہت شکریہ.